عن النعمان بن بشير قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. صحيح البخاري وصحيح مسلم. نعمان بن بشير رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ فرما رہے تھے تم ضرور اپنی صفوں کو سیدھا برابر رکھو گے بصورت دیگر اللہ تمہارے چہروں کو ایک دوسرے کے مخالف کر دے گا، یعنی تمہارے درمیان اختلافات پیدا ہو جائیں گے۔